قال تبارك وتعالى في شأن نبيه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. پاکستان شوقستان پنی شریف ضرور ضرور دل پیش پہ پاکستان اللہ صلی اللہ محمد وعلیٰ آل سیدنا محمد امر یہ تام
and behind it, it has fucking fucking take your style of. Then I think that you did some of it. Yeah, Malala, ask his wages, ask her at the end of the country. Why your style of, yet my is our Rangu in Dar, Sadami is Mukhani, the Rani Purmut, you know, Allah, Allah, you may be one of some say that maybe Kim Kumche, I show Han Malu. آزیو کی مستر کی جمال خبر آزیو کی مستر کی مجید خبر یک میں اس میں جملے مار اچھی ہے خبر قریب بے قسم دو آل واجن آجا مجید بے قسم دو نبی
یاد یاد نبی چھو سانن روحن ہم جزا کیا بات یاد محمد چھو سانن روحن جزا ماشاءاللہ من احب تشعین اکثر ذکر حضور فرمو یہ سب چیز اسے محبت چھو کرن سچو تاری چیزو زیادی یاد کی کرن سچو تاری چیزو زیادی لہذا جیسے علامت سانن دلن کو چھو محبت رسول لہذا جو سانن جاؤ من کی دیر یہاں نہیں ہوں گے کیا بات سانن جاؤ من سانن اور سانن من کی دیر یہاں نہیں ہے سیرس کے دلن کو مجد چھو ایمان من چھو یاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر نبی یاد نبی شکر اتہم تو روا تو مدھا کیا ہے سانی مجلس نیلاد نبی نا نبی سن جلاد خوشی کیا بھائی نبی سن جے خوشی اللہ نا ویو بناو نا تنسن نیلاد مہنیو تنسن یاد کرو نا اس یہ میس ہمیش یاد یہ میس ونیو تنسل ذکر کرو گا بس یہ انسان ذکر ہمیشہ توجہ شہری بھائیوں پر آئی دیا آئے نا آدم علیہ السلام آپ موہ علیہ السلام آپ ابراہیم بھائیوں پر آپ اُلِ الْعَلَمْ عیسیٰ اللہ آپ موسیٰ کریم اللہ آپ کیوں تو شہر لے لائے پیغمبر پروردگارم کے لگت سے ہی بجر بجر بھائی نسبت سوائے آدم سوائے حضرت آدم نسیری سوائے حضرت آدم نہ آدم اس مہون نہ آدم اس مہون بہترین جواب ایمت لوگن جو آج کل کے زمانے میں عیسائیت کا پرچار کرتے ہیں کرسچینزم پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کا یہ عقیدہ ہے کہ عیسیٰ ابن اللہ ہے اللہ کا بیٹا ہے ان کو جب کہا جاتا ہے کیوں تو کہتے ہیں کہ عیسیٰ کا کوئی باپ نہیں ہے ماں ہے ان کا کوئی باپ نہیں ان کو پتا چلا نہ ان کی نہ ان کی ماں جب مریم ہے تو جب ماں ہے تو ماں کو اپنے شوہر کے بغیر بیٹا کیسے پیدا ہو سکتا ہے تو پتا چلا جب مریم کا کوئی دنیا میں شوہر نہیں ہے تو نعوذ باللہ من ذالک ان کا شوہر اللہ ہے نعوذ باللہ تو اس لیے عیسیٰ ابن اللہ ہے اللہ کا بیٹا تو ان نے ان نادانوں کو کہو اے نادانوں تمہارا یہ اسم تمہیں مبارک جب عیسیٰ ماں سے پیدا ہوا تو تم نے کہا کہ عیسیٰ کا باپ اللہ اس لیے کہ مریم کا کوئی شوہر نہیں شوہر کے بغیر کسی بھی خاتون سے بچہ پیدا نہیں ہو سکتا ارے نادانو ہمارے عیسیٰ کی جو ماں ہے مجھے بتاؤ آدم کی نہ ماں ہے نہ باپ ہے جس اللہ نے آدم کو ماں باپ کے بغیر پیدا کیا تو کیا وہ تھا عیسیٰ کو باپ کے بغیر پیدا نہیں کر سکتا لہذا یہ عقیدہ ان کا سراسر غلط عیسیٰ کا باپ نہیں تو اللہ باپ نعوذ باللہ کہو نعوذ باللہ سراسر سیری پیغمبر نے ذات اللہ دنیا سے نا سیری نا سیری لیکن سیری پیغمبر رویون الگ سیری اس محبوب سن دنیا سے ہم کیا ہے دنیا سن محبوب کیا ہے یہ اس محبوب سن باپت سے سیری دول بھرنیا سن ہے ہی جو سن چیز کشتا سیدہ آمینہ ایسن ویلد محترمہ حضرت آمینہ رضی اللہ جان فرمار کرن رب سن قسم یہ لیے مہن یہ لیے تھانے پیو نور بھول دیئے سیری پہ پہنے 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 لیکن سنور معلوم یہ پھر گئو حضرت آمینہ تفرما اور قسم کو ربی کائنات میں کہہ رہے ہیں پوچھ لی میں لوگ یہ شان اور بچے اتنی میں نے سکون نظر پہ ان کے ان کی شام کو حضار کی انہوں اور پنی نور سکے یہ یہ پھر گئو میں کہہ رہے پوچھ لی میں لوگ بھول لگی پھائی ہے مجھے من بوسک اور ان پنی اس وجودہ سوئے چیز پر جیمان بوسک وجودہ جیمان بوسک لیکن قسم چھو میں بھی کہایا سو اتنی میں نظر پہ یہ لیے تھانے ہو گئو میں کہے حیران نہیں میں لپے رفا اچھا نادان بچ کہ یہ جو بالک انسان یہ بڑا کوئی انسان اور یہ انسان ہوئی مبارک زمین زلاوت اندہ عزت کی مبارک زمین زلاوت یہ لے پہ حضور علیہ السلام اس سے جس حالت بلاوت آسمان اس کو نگاہ رب ایک پھر بھی اومدی یا رسول اللہ خدایا میں اس کو مطلب مگر کہنی نہیں یہ
şeyi helak edebilir. Gelin. Hani canım. Yemek hazırlığı sanıyor inşallah bir ilaç yazıp bir faaliyet edin. Ne diyor kalbim bir ilaç? Ha. Hızlıyorum kendi izleriz ya. Yok değil. Sen iyi diyen koyun. Mali sen iyi diyen koyun. Peki bir lafı da gözüye sürmasın. Ne diyor? Ne diyen kereş kalbim bir ilaç ya. Miraç yapıyor. Yok. Miraç yiyin. Miraç mı? Bu için yarız yok. Bazı veriyor, miraç yiyin, miraç yiyin. Hani mana kendi yarız? Yok. Sen ne diyor? Dedi bağışlara yer paniye var da sen gör tüm gel ya. Tüm gel ya. Yok değil tüm gel. Elinde ya. Allah Allah. Kendiniz gel ya. Dedi miraç yiyin. Panye miraç yiyin. Tüm gel ya. Rastayım öyle tüm gel ya. Söyle ya. Söyle ya. Yala. Tüm gel ya. Yala. Tüm gel ya. Hey. Buyla tüm gel ya. Buyla. Yok hey. Oğlum şans o. Buyla tüm gel ya. Subhanallah. Bismillah. Subhanallah. میری باتیں یم بنیم میلادی یاد پہ توجہ ہم کا چھوڑ حضور یم بنیم میلادی یاد پہ اللہ اللہ یم بنیم میلادی یاد پہ کہ میں کہہ رہا ہوں تم سن میرا جا اچھا سب یہ آج میں میلاد ہو رہا ہے ابے بھی جا دو ابے بھی جا دو اے جو ہے تاج نبی صلی اللہ علیہ وسلم سو سو لے کے کیا کہ یہ دس بنیم میلادی دیا Tavacu, çekeri öz, kum gelin ya, kum, ayma hu. Ne diyor sen gel kim ya? Yemzüden tenzat ya, gelin içine, kensa. Sanki miradınız, kemera doğa he. Yem huzuren, sanki miradınız ya, gel. Kainat-ı sos gelin, ne diyorsun miradı mı hocam? Allah! میری گھریں گی لے رہو میں کیا چھوٹی میں جیسے حضور میراد میں بنا ہو ارے لہذا وہ نبی کا میراد کیا بنا ہے جب نبی نے اس کو اپنے میراد کے وقت یاد نہیں کیا نبی نے جن لوگوں کو اپنے میراد کے وقت یاد کیا تو ہم نے اعلان کر دیا آئی جس کے ایک آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم سون سور لنگے جنا چکلی پوش میراد بھی دیا چون میراد کرو تو یہ حق مزر کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جوانو ہاں نبی سے مزلم جو جو کام اس پر دعویٰ کرنے والو قسم ربی قائدہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے فرماوت کچھ اس پہلی کھانے کام اس طلاب کرنے یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بنی والی اس پر جو یعنی نبی پاک جنم ملاز کا بھی ہو یعنی نبی رحمت الدنیا و تجریب اینی ریجو کھانے کام اس کیا کرن یہ تو فرماوت عبدال کیا کرن دوست ہاں ہاں ہندو میں انشاءاللہ جمن بلائے خدا سائے دے کیا کیا نہیں دیجئے قسم میں ربی کائنا دوں صبح ٹائم بلو سہرات میں بے نظر اللہ اما کارے کاوی دیوان چوب سیدی سوزی کچھ ہمیں نیز دارس کن جو کن سیدی کرن میں نیز بجانے کن میں بے حیران گے لیدو بے ربا حیلو کائے ورد ممر یہ کھانے کاوی عمر کے لئے جنے لیکن یہ ساتھا اس کی میزا آس کا دلیلہ آس کا جتاب میری اس مکان اکن دکھر خبر کا لیچا میں یہ حیران کی بلائیو زمان زمان کر میں تو پوچھ حضرت آمینہ شاہ جی میں تو پوچھ سیدہ آمینہ شاہ جی کیونکہ آمینہ سے سردار یعنی اس مبارس عبداللہ ہم کو گروہ بھی انتقام ہر مالت میں گئے حیران کی میں تو پوچھ ملکت کر لیچا میں انتاون دونا مکان کی دروان لکھر موت پنجی سورت نعرہ تکبیر
Yeah.
کما تبدیل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ آمینہ کیا فرما مین محمد کنیز کو سید یاد کرو بڑا بھائی یاد کرو یہ وہ نبی پاک یاد کر پنج میلاد یاد ہمارے اچھا والے جگہ پر گیا